کریم کربلا حسین کا فرمان ہے، مولا فرماتے ہیں جب تمہاری کوئی دعا قبول نہ ہو رہی ہو تو میرے بیٹے اصغر سے مانگا کرو. فرماتے ہیں چونکہ اصغر ہم آل محمد میں سب سے چھوٹا ہے، یہ تمہاری دعا کی قبولیت تک اللہ کے ساتھ ضد کرتا رہتا ہے.